अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है जिब्रान अहमद और आप मेरा चैनल देख रहे हैं बिग बर्ड्स लवर्स। उम्मीद करते हैं कि आप और आपके बर्ड्स बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। जी जनाब, आज हमारे घर आए हैं बुलंद भाई। अस्सलाम वालेकुम बुलंद भाई, क्या हाल है? ठीक वालेकुम ठाक है? वालेकुम अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक भाईजान। जनाब, आज का जो है ना बड़ा अहम टॉपिक है और वो ये है कि आजकल आपको पता है ब्रीडिंग सीजन चल रहा है, लोगों को अब बच्चे आए हुए हैं, अब जो है ना लोगों ने ब्रूडर्स रखे हुए हैं, बच्चे पाल रहे हैं। और मैंने ये देखा है बुलंद भाई के लोगों के पास जो बच्चे, लोगों के पास एक्सपायरी आती है ना, तो उसकी बहुत बड़ी वजह होती है कि बच्चों को ठंड ठंड से मर जाते हैं। हालांकि ब्रूडर में होते हैं, लेकिन मैंने ये देखा है, जैसे मैंने भी टोकरियाँ रखी हुई, अभी हम आपको दिखाएंगे। तो अक्सर लोगों ने टोकरियाँ रखी हैं, उसमें बूरा रखा होता है, बच्चे उसमें होते हैं। और कभी कभार बूरा चेंज नहीं करते लोग। उसमें ना बूरा गीला होता है, क्योंकि जब हम बच्चों को फीड करवाते हैं तो वो पतली बीठे करते हैं, जी तो पतली भी पानी की तरह बीट करते हैं, इसलिए बूरा जल्दी गीला होता है और वो बच्चों को ठंड चढ़ती है और वो बीमार हो जाते हैं। तो टॉपिक पे आने से पहले, सबसे पहले जनाब, ये आपको मेरे क्वेश्चन कैसे लगे, पहले तो ये बताएं। कमेंट्स में बताएं जिब्रान भाई को ना, कमेंट्स में बताएं। जो भी मेहमान आते हैं यार क्वेश्चन कैसे लगे ये बताएं। अच्छा जनाब, तो बुलंद भाई आज ही जनाब, क्या ख़ास बात, आपने क्या चेंजेस किए हैं, आप एग्रीकल्चर में क्या चेंज करके आए हैं, आप थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे कि बच्चे के, जैसे मैंने बताया कि मरने की सबसे बड़ी वजह होती है कि 80% लोगों को बच्चे इसलिए एक्सपायर होते हैं कि ठंड से मर जाते हैं वो। जी, तो भाईजान आपको पता है कि मुझे खुद शौक है परिंदों का। जी जी बिल्कुल। और असल में मैं कोई भी प्रोडक्ट अगर बनाता हूँ ना, तो उसको पहले खुद अपने इस्तेमाल में लाता हूँ। तो मुझे फिर उसकी, और जो मेन बात है कि जो मसले मसाइल खुद मेरे अपने साथ आते हैं ना, फिर उसके अकॉर्डिंग जो है ना वो मैं कोई ना कोई चीज़ डिज़ाइन करता हूँ कि इसको कैसे इस मरहले से, इस मसले से बचाया जा सकता है। तो उसमें फिर जो चीज़ आती है तो वो फिर मैं लेके आता हूँ। फिर उसके बाद आप उसको टेस्ट करते हैं, और अगर आप उसको ओके करें कि ये वाकई ठीक है, तो बच्चों को फिर पतली फीड हो रही होती है, उनकी अपनी जो है ना वो वेस्टेज जो है ना वो लिक्विड होती है, मतलब पतली बिठें उसकी होती हैं। उससे जो है ना वो जितना भी बार बार बूरा चेंज करे ना, और इतना टाइम नहीं होता कि बंदा हर फीड पे बूरा चेंज करे, हर फीड पे बूरा चेंज करे, उसमें कुताही हो जाती है। मेरे खुद से भी हो जाती है, जल्दी होती है, तो बंदा जो है वो फटाफट फीड करवाई, बच्चे रखे और निकल गया। वो जब बूरा गीला हो जाता है ना, एक तो उससे जो नमी बढ़ती है ना आपके ब्रूडर के अंदर, उससे सफोकेशन हो जाती है, बच्चों का सांस लेना मुश्किल। और उसके बाद वो बच्चों के पाँव ऊपर से नीचे से गीले होते हैं ना जब, तो वो बच्चा जो है वो बीमार हो जाता है। फिर वो उसकी डाइजेस्टिव सिस्टम जो है ना वो स्लो हो जाता है, सही। बच्चे फीड हजम नहीं कर रहा, तो इस तरह के मसले मसाइल इसमें आते हैं। तो उसके लिए ये जो जाली है ना जो हमने दिखा रहे हैं, ये बहुत परफेक्ट है। बूरा इसके नीचे होता है, आप बूरा चेंज करना भूल भी गए हैं ना, तो बच्चे की अप्रोच। और सेकंड जिब्रान भी, जैसे आपने भी एक दफ़ा बताया था कि कुछ बच्चे बूरा खाने भी लग जाते हैं, पूरा खाने लग जाते हैं, वो जो है ना वो भी बहुत, तो वो भी मसला इसके अंदर ही हल हो गया। ये तीनों साइजेस जो हैं वो यहाँ पे हमारे पास मौजूद हैं, जालियों के तीनों साइजेस। इसमें हमारे पास ये स्मॉल साइज़ सबसे छोटे बच्चों के लिए, और ये मीडियम साइज़ दरमियाने बच्चों के लिए, और ये फिर जब बच्चे बड़े हो जाते हैं ना, तो अक्सर वो होता है जिब्रान भाई कि वो बच्चे जंप करके बाहर आ जाते हैं इसमें से ना, तो फिर ये वाला बड़ा साइज़ उसके लिए। और अब इसमें ये जालियाँ दिखा देते हैं जी। ये हमारे पास छोटे साइज़ वाली जाली आ गई, और इसके नीचे बूरा डालेंगे और ऊपर ये जाली रखेंगे, वो भी हम आपको सारा करके और इसके ऊपर बच्चे रख के अच्छे से वो सारा एक्सप्लेन कर देंगे। यहाँ पे बस हमें ये आपको दिखाना है कि ये हमारे पास 3 साइज़ हैं, तीनों साइज़ों की जालियाँ हैं कंटेनर्स की, और इनके साइजेज़ हैं। और ये जो कंटेनर का साइज़ है वो हम तस्वीर में लगा देते हैं। जी, वो तस्वीर में लगा देंगे कंटेनर का साइज़। और ढक्कन, हाँ जी। और इसमें ये है कि आगे जब मौसम, अच्छा मौसम आ जाता है, बच्चों को ब्रूडर से बाहर रखना होता है, तो जिब्रान भी फिर हम इसमें ना ये कंटेनर के साथ ढक्कन भी हैं। कई लोग फिर पूछते हैं कि इनके ये इसी तरह से ये इसके में ढक्कन भी हैं, तो ये ढक्कन है कंटेनर्स के साथ, इनके ऊपर सुराख करके और हम इसको इसके ऊपर रख के, तो इस तरीके से भी बच्चों को रूम टेम्परेचर में भी रखा जा सकता है। ये इसी तरह से सारे हर साइज़ के साथ इसके ढक्कन भी जो है वो साथ अवेलेबल हैं। ये इस तरह से तीनों कंटेनर्स के साइजेस हैं ढक्कन के साथ। अच्छा सर जी, जो हमने आपको अपनी चीज़ें दिखाई हैं, अपनी जालियाँ दिखाई हैं नीचे, अब हम उसको सही तरीके से अपने ब्रूडर के अंदर इस्तेमाल का तरीका और उसका साइज़ और उसके जो बेनिफिट्स हैं ना, वो यहाँ पे हम बताते हैं जी।
اب سب سے پہلے آپ یہ دیکھیں, یہ آپ اگر ان بچوں میں نیچے دیکھیں تو یہ بورا گیلا ہوا ہے, ٹھیک ہے, آپ کو بورا چینج کرنے کا ٹائم نہیں ملا اور یہ بورا گیلا ہوا ہے. بچے جب اس گیلے بورے کے اوپر بیٹھتے ہیں تو ان کے پاؤں جو ہیں وہ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں نیچے سے, اور جس کی وجہ سے بچہ جو ہے اس کے ڈائجسٹیو سسٹم میں اور اس میں جو ہے وہ مسئلے مسائل آتے ہیں. تو اس کے لیے جو ہے یہ ہم نے اس کی سیٹنگ آپ کو بتاتے ہیں کہ کس طریقے سے آپ نے اس کو سیٹ کرنا ہے. اب یہ ہمارا بنا ہوا بروڈر ہے, آپ کو پتہ ہے جبران بھی استعمال کر رہے ہیں BBA کے نام سے جو ہمارا بروڈر ہے. اس کا سائز ہے, اس کی گہرائی ہے 1.5 فٹ اور اس کی جو اس طرح سے اس کی لمبائی ہے, اس کی چوڑائی ہے وہ 2.5 فٹ ہے, 1.5 فٹ بائی 2.5 فٹ. اب اس کے اندر ہمارے یہ میڈیم سائز والے جو باکس ہیں, یہ میں آپ کو ایک باکس دکھاتا ہوں جو ابھی نیچے ہم نے آپ کو سائز دکھایا. یہ میڈیم سائز والے اس کے اندر 3 باکس آتے ہیں. تو میں نے جبران بھائی کو یہ ریکمینڈ کیا ہے کہ آپ اپنے ایک بروڈر میں یہ 3 سائز رکھیں, جس میں آپ کے بڑے بچے اس سائز کے بچے جو پنوں والے بچے ہیں, یہ اس سائز کے بچے ہمارے اس بڑے باکس میں آ جائیں گے. اور اس کے بعد دوسرا جو بروڈر ہے یہ بھی سیم سائز کا ہے, 1.5 فٹ اس کی گہرائی ہے اور 2.5 فٹ اس کی چوڑائی ہے, سیم سائز کا بروڈر ہے. اس کے اندر میں نے بھائی کو کہا ہے کہ آپ اس 4 باکس یہ والے سیٹ کریں. یہ بھی میں آپ کو اس بروڈر میں سیٹ کر کے دکھاتا ہوں, سیم سائز کا بروڈر ہے. اور یہ آپ نے اس طریقے سے سیٹ کرنے ہیں. یہ آپ کا ایک باکس یہاں پہ ایسے سیٹ ہوگا اور دوسرا باکس آپ کا یہاں پہ اس طرح سے سیٹ ہوگا اور تیسرا باکس ہمارا یہاں پہ اس طرح سے اور چوتھے والا ہمارا باکس ایسے سیٹ ہوتا ہے. یہ ذرا دھیان دے دکھا, یہ 4 باکس جو ہیں یہ یہاں پہ فٹ ہو گئے اور اس میں ہمارے چھوٹے سائز کے کافی زیادہ بچے 4 باکس. اور اگر آپ بورا اگر ہم نے نہیں بھی چینج کیا, تھوڑا لیٹ ہو گئے, تو بچوں کو جو ہے نا وہ ٹھنڈ نہیں لگے گی, بچے جو ہیں یہ جالیوں کے اوپر سیف رہیں گے. ہم اس میں دکھا سکتے ہیں کہ دیکھیں بورا نیچے ڈاؤن ہے اور جالی اوپر ہے. اگر ہم کافی دیر بھی نہیں اس کو چینج کرتے تو بچے کے پاؤں بورے تک نہیں جائیں گے, گیلے بورے تک نہیں جائیں گے. ہاں, اور دوسرا جبران بھی اس میں احتیاط یہ ہے کہ جب ہم اس میں جالی لگاتے ہیں, مطلب فرض کریں کو بندہ ہمارے سے جالی منگواتا ہے تو جیسے سردیوں کا موسم چل رہا ہے تو یہ جالی ٹھنڈی ہوتی ہے. جیسے بھی آپ نے دیکھا ہوگا, آپ نے جالی پکڑی ہے تو ٹھنڈی تھی. اس کو پہلے بورا ڈال کے باکس میں جالی لگا کے اس کو کوئی آدھا گھنٹہ بروڈر کے اندر پڑا رہنے دیں تاکہ جالی کا ٹمپریچر نارمل ہو جائے. یا اگر آپ اس جالی کو دھوتے ہیں تو اس کے بعد بھی اس کو فوراً اس کے اوپر بچہ نہ رکھیں, ٹھنڈی جالی کے اوپر. جب یہ جالی کا ٹمپریچر نارمل ہو جائے پھر بچوں کو اس کے اوپر شفٹ کریں آپ. تو یہ طریقہ جی یہ دیکھیں جی, یہ اب ہم آپ کو دکھاتے ہیں. اگر یہاں سے بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا نا تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جالی اوپر ہے, نیچے بورا ہے اور بچے آرام سے جالی کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی اپروچ نہیں ہے جیسے. جی بلند بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا جناب. آپ نے ایک تو یہ کہ آپ میرے لیے باکس لے کے آئے, کوئی بات نہیں, دوسرا آپ نے بڑا اچھا ایکسپلین کیا. تھینک یو. امید ہے آپ دوستوں کو بھی سمجھ لگ گئی ہوگی جی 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 ضرور کہ یہ چیز کتنی اہم ہے. بلند بھائی اب سب سے لاسٹ میں جناب اس کی آپ نے جو پرائس ہے وہ کیا آپ نے پرائس کیا رکھی ہوئی ہے آپ کی, مطلب پرائس ہر دوست. سب سے پہلے جبران بھی اس میں یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ لوینا میگا کے نام سے نا یہ کنٹینر آتے ہیں, اس کے اوپر اس کی اسٹیمپ بھی ہے نا. تو یہ ہم نے ایک کمپنی کا کنٹینر یوز کیا ہے جو کہ بہت زبردست پلاسٹک ہے اور اس کمپنی کا ایک نام ہے. تو یہ کسی بھی سٹی میں سے مل بھی جاتے ہیں نا, اگر کوئی بندہ ہمارے سے صرف جالیاں منگوانا چاہیے, کیونکہ اس کا ایک کچھ لوگوں کو ہوتا ہے کہ یہ کنٹینر ہم یہیں پہ, یا ایک بندہ ود کنٹینر لیتا ہے ہمارے سے تو کنٹینر ٹوٹ جاتا ہے. سب سے پہلے تو اس چیز کا خیال رکھا ہے کہ اچھی کمپنی کا یہ لوینا میگا فریج باکس لیا ہے, اور یہ کنٹینر کے ساتھ بھی اور کنٹینر کے بغیر بھی جو ہے ہمارے پاس آپشن ہے جالی کی. تو اس میں جو سب سے بڑے والا سائز ہے 3 نمبر والا, وہ والا سائز ہمارے پاس جالی کے ساتھ 2500 روپیز میں ہے. 2500 کے ساتھ ہے جی, جالی ود باکس. اور میڈیم سائز, اور میڈیم سائز جو ہے وہ ہمارے پاس 2000 روپے میں ہے جالی ود باکس. اور جو اس میں اسمال سائز ہے وہ ہمارے پاس 1500 میں ود باکس ہے. ود باکس ہے جی. اور اس میں یہ میں بتانا چاہوں گا جبران بھائی, یہ جو جالی ہے یہ کروم ہوا ہوا ہے اس کے اوپر اچھے والا,
اور یہ لوہے کی جالی ہے. کئی لوگ پوچھتے ہیں کہ اسٹین لیس اسٹیل کی جالی ہے, تو وہ تو اس پرائز میں جالی بھی نہیں بنتی. جالی نہیں بنتی جی. ایک نمبر بھی بتا دیں, ویسے اسکرین پہ نمبر چل رہا ہے, جی آپ ایک دو اپنا نمبر. جی بالکل, میرا نمبر ہے جی 0300431361, 0300 پورا 4313 861, اور اسی نمبر پہ جبران بھی واٹس ایپ ہے. چلے ماشاء اللہ, بہت بہت شکریہ. بہت اہم یہ حصہ ہے یہ جو لوگ بچے پال رہے ہیں, اور یہ بہت اہم حصہ تھا جو آپ ڈسکشن میں بھی شامل ہوا, اور ایک نئی چیز جو کہیں میں اب آج تک نہیں دیکھی مارکیٹ میں یا کہیں اور بنا رہا ہوں. بلند بھائی کیونکہ خود بھی فینسیئر ہیں, وہ اس طرح کی ایفرٹس کرتے مجھے رہتے ہیں. اس کا مسئلہ آ رہا تھا, تو میں نے پھر سوچا اس کے اوپر کہ یہ اس طرح کا کچھ ہونا چاہیے. تو آپ کانٹیکٹ کرنا چاہیں بلند بھائی سے تو کر سکتے ہیں, نمبر آپ کے پاس آ گیا ہے. کوئی بھی سوال پوچھنا ہو یا کوئی پرائس وائز یا اور کی چیز کرنی ہو تو آپ بلند بھائی سے رابطہ کر سکتے ہیں. بلند بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ آنے کے لیے. آپ کا بہت شکریہ جبران بھائی, آپ نے اتنا ٹائم دیا. جزاک اللہ. کے لے کے ہیں, میرے بھی مسئلہ حل کر دیا آپ نے. تو جناب ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.